سوات کی وادی مالم جبا جانے والی واحد سڑک تعمیراتی کام کے باعث بند کر دی گئی، مقامی لوگوں کے ساتھ سیاح بھی مشکلات میں پڑ گئے ہیں۔ دیکھیے مراد علی خان کی رپورٹ۔ گھنے جنگلات، بلند پہاڑوں اور برفیلی چوٹیوں کی وادی مالم جبا ہمیشہ سے سیاحوں کی توجہ کا مرکز رہی ہے۔ گزشتہ سال خیبر پختونخوا حکومت نے 35 کلومیٹر طویل مالم جبا روڈ کے لیے 61 کروڑ جاری کیے، لیکن کچھ عرصہ بعد تعمیراتی کام کو روک دیا گیا۔ ادھوری خراب سڑک اور گرد و غبار نے سیاحوں کو مشکل سے دوچار کر دیا ہے۔ دو گاڑیاں ایک ٹائم پہ آتی جاتی ہیں تو بہت زیادہ، ہم جب لوگ ان کے لیے مطلب ڈرائیونگ میں ہرڈلز ہوتی ہیں، اور فردر مور روڈز ٹھیک ہونے چاہیے بیکاز جو انٹرنیشنل وزٹر ہے اس کے لیے ٹائم بڑا ہے۔ سیاحوں کو قدرتی حسن سے مالا مال حسین وادی کو ان خراب راستوں سے جانا پڑتا ہے، جس سے گاڑیوں کی بھی حالت ٹک نہیں رہتی۔ کنڈرات میں تبدیل ہونے والی جبا کی واحد سڑک پر تعمیراتی کام بند ہونے سے نہ صرف مقامی لوگوں کو مشکلات ہے بلکہ ملک بھر کے سیاح بھی نالا نظر آتے ہیں۔ لوگوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ سڑک پر تعمیراتی کام نہ صرف دوبارہ شروع کیا جائے بلکہ جلد مکمل بھی کیا جائے۔ مراد علی خان، ڈان نیوز، مالم جبا، سوات۔ اور ابھی شامل کریں گے سپورٹس نیوز۔